अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ज़िया मार्शल लॉ के दिनों में पाकिस्तान का क्या हाल था। एक ज़माने में जुल्फ़कार अली भुट्टो के जूते साफ़ करने वाले जनरल ज़िया उल हक ने कैसे मार्शल लॉ नाफिज किया। खाना काबा के इमाम ने खुद जमात करवाने से माजरत करते हुए क्या तारीख़ी जुमले कहे, और फिर उन्होंने जनरल ज़िया उल हक की इमामत में नमाज क्यों पढ़ी। जनरल ज़िया उल हक को मूंछों वाली सरकार कौन कहा करता था। एक पुलिस वाले ने जनरल ज़िया को मुर्गा क्यों बनाया था। बहावलपुर के नज़दीक होने वाले फ़िज़ाई हादसे में जनरल ज़िया उल हक के अलावा और कौन कौन सी अहम शख्सियात की मौत वाक़ हुई। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको साबिक़ सदर पाकिस्तान जनरल ज़िया उल हक की ज़िंदगी से मुतल्लिक़ कुछ अहम फैक्ट्स बताएंगे। जनरल ज़िया उल हक 12 अगस्त 1924 के रोज़ जालंधर में पैदा हुए। उनका ताल्लुक़ अराई बरादरी से था। ज़िया उल हक के वालिद मोहम्मद अकबर इंडियन ब्रिटिश आर्मी में मुलाजमत किया करते थे। एक अमरीकी साफ़ी जॉर्ज कैन ने अपनी किताब में लिखा है कि ज़िया उल हक के वालिद इंडियन आर्मी में बगलची यानी बैंड बाजा बजाते थे। क़याम पाकिस्तान से 4 साल पहले जनरल ज़िया उल हक की उम्र जब 21 वर्ष थी तो वो इंडियन आर्मी में भर्ती हो गए। ज़िया उल हक 1973 में मेजर जनरल जबकि 1975 में लेफ्टिनेंट जनरल और कोर कमांडर मुल्तान बने। रोज़नामा अमरोज़ मुल्तान के एडिटर मसूद अशर बताते हैं कि जनरल ज़िया उल हक मुल्तान के कमांडर थे तो एक रात वज़ीर-ए-आज़म भुट्टो मुल्तान में ठहरे। चूँकि भुट्टो बहुत कम सोया करते थे तो रात के 2 बजे के करीब वो बरामदे में किसी के चलने की आवाज़ सुनकर बाहर निकले। देखा कि मुल्तान का कोर कमांडर ज़िया उल हक बरामदे में चौकीदार बना घूम रहा है। भुट्टो ने वजह पूछी तो बड़े खुशामदी लहजे में कहने लगे कि मैं इसलिए जाग रहा हूँ कि शायद आपको किसी चीज़ की ज़रूरत हो। और फिर अगली शाम को वही ज़िया उल हक देगों के ढक्कन उठा कर मिस्टर भुट्टो के लिए खाना चेक करते रहे। दोस्तों, जब जुल्फ़कार अली भुट्टो ने जनरल टिक्का खान से मशवरा लिया कि आपका जानशीन किस को बनाया जाए तो ज़ेरे गौर 8 जर्नलों में आखिरी नंबर पर जनरल ज़िया उल हक थे। टिक्का खान ज़िया को डल कहा करते थे और उनका ख्याल था कि चूँकि ज़िया एक मजहबी शख्स है और सारी रात मुसल्ले पर पड़ा रहता है लिहाजा वो भुट्टो साहब के लिए कोई मसला नहीं बनेगा। और फिर मिस्टर भुट्टो ने जनरल टिक्का खानी की सिफारिश पर जनरल ज़िया को 7 सीनियर जनरल्स पर फौकियत देते हुए 1 मार्च 1976 के रोज़ आर्मी चीफ बना दिया। दोस्तों, पीपल्स पार्टी के बानी रहनुमा डॉक्टर मुबशर हुसैन बताते हैं कि एक दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म भुट्टो काफ़ी पी रहे थे कि अचानक कॉफ़ी उनके जूतों पर गिर गई। तो ऐसे में जनरल ज़िया उल हक ने अपना रुमाल निकाल कर भुट्टो साहब के जूतों से कॉफ़ी साफ़ की। 1977 के जनरल इलेक्शन में जब पीपल्स पार्टी को अक्सरियत मिली तो अपोजिशन जमातों ने जुल्फ़कार अली भुट्टो पर रिगिंग और धांधली का इल्ज़ाम लगाया। मिस्टर भुट्टो के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाजी सिलसिला शुरू हुआ तो आर्मी चीफ जनरल ज़िया उल हक ने बगावत कर दी और ऑपरेशन फेयर प्ले के ज़रिए 5 जुलाई को भुट्टो गवर्नमेंट का बोरिया बिस्तर गोल करके खुद मुल्क के हकम आला बन बैठे। दोस्तों, ज़िया उल हक भुट्टो से इतना डरते थे कि मार्शल लॉ लगाने से चंद लम्हे कबल जब उन्होंने रावलपिंडी के कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ अली चिश्ती से मुलाकात की और उन्हें वज़ीर-ए-आज़म हाउस रवाना करने लगे तो उनके कान में आहिस्ता से बोले, देखो मुर्शिद कहीं मरवा ना देना। जब फ़ौज वज़ीर-ए-आज़म हाउस में दाखिल हुई तो भुट्टो ने बूटों की चाप सुनकर आर्मी चीफ ज़िया उल हक को फ़ोन करते हुए कहा, ज़िया मुझे घर के अंदर फ़ौजी नज़र आ रहे हैं, चेक करो ये कौन है। 1977 के जनरल इलेक्शन में पीपल्स पार्टी का इंतखाबी निशान तलवार था जबकि PNA वाले हल के निशान से इलेक्शन लड़ रहे थे। लेकिन जब जमहूरियत डूब गई तो फिर ज़िया मार्शल लॉ के बाद अवाम में इस नारे की बाज़गश्त सुनाई गई, ना हल आया ना आई तलवार, आ गई मूंछों वाली सरकार। दोस्तों, जेल में कैद के दौरान एक मौका पर जुल्फ़कार अली भुट्टो ने जनरल ज़िया को कहा, अगर मैं बाहर आ गया तो तुम्हारी मूंछों से अपने बूटों के तस्मे बनाऊंगा। जनरल ज़िया अपनी आंखों में सुरमा लगाते थे। तो एक रोज़ लाहौर की सड़कों और दीवारों पर चंद नामालूम अफराद ने सुरमे वाली सरकार की चाकिंग कर डाली। दोस्तों, ज़िया उल हक वो अकलौते पाकिस्तानी सदर थे जिन्हें एक दिन में 2 मरतबा रोज़े रसूल के अंदर हाज़िरी का एजाज़ हासिल हुआ। जनरल ज़िया उल हक को खाना काबा में इमामत करवाने का एजाज़ उस वक्त हासिल हुआ जब ऐन नमाज के वक्त इमाम काबा मुसल्ले से ये कहते हुए हट गए कि मुसलमानों के इमाम तो जनरल साहब आप ही हैं, आप ही इमामत करवाइए। फिर जब उन्होंने नमाज में कुरान पाक की तिलावत शुरू की तो आँखों से आंसू बहने लगे। जनरल ज़िया उल हक खुद भी रोए और उनकी इक़्तिदा में नमाज पढ़ने वाले भी रोते रहे। दोस्तों, एक मरतबा ज़िया उल हक जब ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खुमैनी से मिले तो कहने लगे कि मैं पाकिस्तान में इस्लाम नाफिज करना चाहता हूँ। खुमैनी ने पूछा, ज़िया उल हक साहब पाकिस्तान का रकबा कितना है? जनरल साहब ने फ़ौरन जवाब दिया, 7,96,096 मुरब्बा किलोमीटर। खुमैनी ने फिर पूछा, और जनाब का कद कितना है? जनरल साहब बोले 6 फीट। तो इस मौका पर आयतुल्लाह खुमैनी ने एक तारीख़ी जुमला कहा,
ضیاء الحق صاحب پہلے 6 فٹ پر اسلام نافذ کریں تو 7,96,096 مربع کلومیٹر پر خود ہی اسلام نافذ ہو جائے گا۔ دوستو، سینئر ڈپلومیٹ رویداد خان بتاتے ہیں کہ ایک روز جنرل ضیاء نے چاروں صوبوں کے گورنرز کو یہ ہدایت دیں کہ مجھے اپنے اپنے صوبوں کے نام فائنل کر کے دو جنہیں میں اپنی مجلس شورا کا حصہ بنا سکوں، لیکن ہر بندے میں چند خصوصیات ہونی چاہیے۔ نمبر 1 کہ وہ بندہ نماز کا پابند ہو۔ نمبر 2 غیر شرعی کاموں سے دور رہا ہو اور شراب کو ہاتھ تک نہ لگایا ہو۔ نمبر 3 نیک صالح اور ایماندار ہو۔ اس وقت جنرل صاحب کے دائیں ہاتھ صوبہ سرحد کے گورنر جنرل فضل حق بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ جنرل ضیاء سے کچھ یوں مخاطب ہوئے، جہاں تک تو میری لسٹ کا سوال ہے آپ 3 ہفتے کا انتظار مت کریں، میں ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس طرح کی خوبیاں والا میرے صوبے میں ایک بھی نہیں۔ سر، آپ نے مجھے سرحد کا مارشل ایڈمنسٹریٹر بنایا ہوا ہے، میرے اندر بھی وہ ساری خوبیاں نہیں ہیں جن کی آپ ڈیمانڈ کر رہی ہیں۔ اپنے بارے میں بتانے کے بعد جنرل فضل حق کابینہ کے باقی ممبرز کو دیکھنے لگے۔ پہلے باری آئی عبدالغفور ہوتی کی۔ سر، اس بندے میں دنیا جہاں کا ہر عیب ہے، لیکن آپ نے اسے فیڈرل منسٹر بنایا ہوا ہے۔ پھر وہ ارباب نیاز کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولے، کون سا عیب ہے جو اس میں نہیں ہے؟ لیکن آپ نے اسے بھی وزیر بنایا ہوا ہے۔ جنرل ضیاء الحق نے فضل حق کی نیت بھانپ لی کہ یہ اب کیبنٹ کے ہر ممبر کا ذکر خیر کرے گا۔ غلام اسحاق خان جیسے شریف النفس لوگ بھی وہاں موجود تھے، تو صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق مداخلت کرتے ہوئے بولے، فضلی تم کبھی سیریس نہیں ہوتے۔ دوستو، جب عمران خان نے 1987 میں کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا فیصلہ کیا تو صدر مملکت جنرل ضیاء الحق کی ریکویسٹ پر انہوں نے اپنا فیصلہ واپس لے لیا۔ اپنے ایک انٹرویو میں جنرل ضیاء الحق کے بیٹے اعجاز الحق نے عمران خان کے وزیر اعظم بننے کا کریڈٹ بھی ضیاء الحق کو دیا تھا کہ یہ جنرل ضیاء الحق تھے جو ان کو واپس لائے۔ اگر وہ نہ لاتے تو آج ورلڈ کپ نہ جیتا ہوتا اور شوکت خانم بھی نہ بنا ہوتا اور شاید عمران خان وزیر اعظم بھی نہ بنتے۔ ویسے دوستو، اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ جب 1 اکتوبر 1980 کی رات 8 بجے سرکاری نشریاتی ادارے پی ٹی وی پر جنرل محمد ضیاء الحق نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کیا تو اس خطاب کی اہم بات یہ تھی کہ جنرل ضیاء نے اپنی تقریر سے پہلے قرآن مجید کی تلاوت کروائی، اور شاید یہ جنرل اسمبلی کی تاریخ میں پہلا موقع تھا۔ لیکن دوسری طرف جنرل ضیاء الحق کے مخالفین اس بات کا انکار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جنرل ضیاء الحق نے اپنی تقریر سے پہلے ہی ٹی وی پر ریکارڈ تلاوت چلوائی تھی اور پاکستانیوں کو گمراہ کیا تھا۔ دوستو، ڈاکٹر عبدالسلام کے بھائی چودھری عبدالمجید اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ایک سرکاری تقریب میں نماز عصر کا وقت ہو گیا تو جنرل ضیاء نے ڈاکٹر عبدالسلام سے پوچھا کہ آپ ہمارے ساتھ نماز ادا کریں گے یا علیحدہ پڑھیں گے؟ ڈاکٹر عبدالسلام بولے، سر میں نماز علیحدہ پڑھوں گا۔ یہ سن کر صدر پاکستان جنرل محمد ضیاء الحق کہنے لگے، میں جانتا ہوں آپ ہم سے اچھے مسلمان ہیں۔ جنرل ضیاء کی یہ بات سن کر ڈاکٹر عبدالسلام ایک لمحے تو سکتے میں آ گئے اور پھر جرأت کرتے ہوئے بولے کہ اگر آپ اجازت دیں تو کیا میں آپ کا یہ بیان اخباروں میں چھپوا دوں؟ جنرل ضیاء مسکراتے ہوئے بولے، آپ ضرور اخباروں میں شائع کر دیں، لیکن میں مکر جاؤں گا۔ دوستو، جنرل ضیاء الحق نے دسمبر 1984 میں ریفرینڈم بھی کروایا تھا جس میں انہیں کامیابی حاصل ہوئی۔ یاد رہے کہ یوسف رضا گیلانی، مخدوم جاوید، شاہ محمود قریشی اور نواز شریف سمیت کئی دیگر سیاستدانوں نے اس ریفرینڈم کی حمایت کی تھی۔ عوامی شاعر کہلائے جانے والے حبیب جالب جنرل ضیاء الحق کے بڑے ناقد تھے۔ کراچی میں انہوں نے یہ نظم پڑھی، گنبد بیدار میں ایک شخص کے ہاتھوں مدت سے رسوا ہے وطن، ظلمت کو ضیاء سر کو صبا بندے کو خدا کیا لکھنا۔ یہ نظم پڑھنے کی دیر تھی کہ حبیب جالب کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ نیویارک ٹائمز سے شہرت پانے والے پاکستانی رائٹر محمد حنیف اپنے کالم میں ایک واقعہ لکھتے ہیں، سردیوں کی ایک رات جنرل ضیاء الحق اپنے سائیکل اور چادر کو لے کر پنڈی شہر کی سڑکوں پر نکل پڑے تاکہ وہ یہ جان سکیں کہ عوام اپنے حکمران کے بارے میں کیا سوچتی ہے۔ ان کی بدقسمتی کہ اس راستے پر ناکہ لگا ہوا تھا۔ کانسٹیبل نے جنرل ضیاء سے پوچھا، تم رات کے 3 بجے سائیکل پر حساس علاقے میں کیا کر رہے ہو؟ جنرل صاحب نے مسکین لہجے میں پوچھا، جناب علی کیا مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے؟ اس گستاخی پر کانسٹیبل نے صدر پاکستان کو فوراً مرغا بننے کا حکم دے دیا۔ جنرل ضیاء نے اس سزا سے بچنے کی کوشش کی مگر کانسٹیبل نے انہیں ڈنڈا دکھایا تو مجبوراً جنرل کو کان پکڑنا پڑے، اور تب جنرل ضیاء نے عوام کی براہ راست رائے لینے کا منصوبہ اسی لمحے چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ 1985 کے غیر جماعتی انتخابات بھی جنرل ضیاء الحق کے زیر سایہ ہی ہوئے اور پیپلز پارٹی نے ان انتخابات کا بائیکاٹ کیا۔ دوستو، جنرل ضیاء کا اقتدار 1988 تک پورے شد و مد کے ساتھ جاری رہا۔ جب جنرل ضیاء الحق نے سرکاری ٹی وی پر قوم سے خطاب کرتے ہوئے یہ اعلان کیا کہ میں نے وزیر اعظم محمد خان جنیجو کو برطرف کر دیا ہے
تو اس کے بعد وہ ملکی حالات پر بات کرتے ہوئے آبدیدہ ہو گئے۔ ٹی وی پر کئی سیکنڈز تک ان کی سسکیوں کی آواز سنائی دیتی رہی۔ اب اللہ ہی جانے کہ یہ سسکیاں ملکی حالات پر تھیں یا کوئی ڈرامہ تھا۔ دوستو، آئین پاکستان میں 62 اور 63 کی شیخ ضیاء الحق کا ہی کار خیر تھی، یعنی ہر اسمبلی ممبرز کے لیے صادق و امین ہونا لازم ہے۔ یاد رہے کہ پاناما کیس میں نواز شریف کی تاحیات نااہلی کے پیچھے جنرل ضیاء کی اسی شیخ کا ہاتھ ہے۔ یہ 17 اگست 1988 کا دن تھا جب جنرل ضیاء الحق، جنرل اختر عبدالرحمان، بریگیڈیئر صدیق سالک اور امریکی سفیر سمیت کئی اہم شخصیات بہاولپور کے قریب ایک فضائی حادثے کا شکار ہو گئیں۔ جنرل ضیاء الحق کا جنازہ پاکستان کے بڑے جنازوں میں سے ایک تھا، جہاں لاکھوں افراد نے انہیں الوداع کہا اور وہ فیصل مسجد اسلام آباد کے احاطے میں سپرد خاک کیے گئے۔ دوستوں، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔